नॉर्मल कोर्स में होगा। इसलिए और फिर ये हमेशा के लिए ये भी रास्ता बंद हो गया जिसके ज़रिए वो कानून साज़ी एक मार्शल लॉ के ज़माने में हुई थी और वो आर्मी एक्ट में तरमीम करके ये कहा गया था कि सिविलियन का भी कोर्ट मार्शल हो सकता है। इसलिए कौम को एक मुबारक हो, आइन और कानून की फतह हुई। और दूसरी बात, एक मियाँ नवाज शरीफ साहब जो कि कायदे करप्शन हैं, कायदे करप्शन एक इश्तिहारी मुजरिम जिस अंदाज से पाकिस्तान में वारिद और मुसल्लत किए जा रहे हैं, हमारे रियासती इदारे, रियासती एहलकार और रियासती हरकारे उनको वो प्रोटोकॉल दे रहे हैं एक रियासत के मुजरिम को, और वो रियासती वो इदारे, वो अशखास, वो अफराद जिनको 18 बिलियन डॉलर की सूरत में सालाना हम मुफ्त मराद देते हैं, जबकि गरीब भूख से मर रहा है, अपनी बच्चियां बेच रहा है। आपके सामने जो माशी तबाही उस फाशिस्ट हुकूमत ने 16 महीनों में की है, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और बदकिस्मती से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जिस तरह की उनके लिए की है, और जिस तरह नैब के प्रोसिक्यूटर बिन बुलाए वहां आकर के प्रोटेक्टिव बेल के लिए आ गए, और अदालत ने ये कहा कि ये पिटीशन मेंटेनेबल नहीं है, लेकिन उसके बावजूद उनको वो प्रोटेक्टिव बेल दी, वो सियासत करने दी एक मुजरिम को, जबकि जो अंडर ट्रायल प्रिजनर है पहली दफा उनके तमाम केसेस जमानतें भी रिजर्व हो जाती हैं 2-2 हफ्ते और 3-3 हफ्ते, कोई मिसाल नहीं मिलती। और जिस अंदाज से कंप्रोमाइज जजेस के जरिए इमरान खान को कार्नर किया जा रहा है, मैं समझता हूं ये भी तारीख की बदतरीन मिसालें हम कायम करने लगे हैं। एक गुलामी की बदतरीन मिसाल कायम करने के मुतरादिफ है। आप देखें कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जिसने मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी का दिफा करना है, जिसकी ये जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान के ऊपर अगर उसने उसका दिफा करना है, और दिफा उसने किया है। मुझे बताएं, कल पाकिस्तान का कोई भी प्राइम मिनिस्टर होगा, आज अगर पाकिस्तान के मफाद का दिफा करने वाले को आप सजा दें, तो क्या वो सिर्फ चुप करके बैठ जाएगा? आइन के तहत, रूल के तहत, लॉ के तहत कॉम्पिटेंट अथॉरिटी सिर्फ और सिर्फ प्राइम मिनिस्टर होता है, जिसने ये फैसला करना है कि हमने कौन सी इंफॉर्मेशन पब्लिक को देनी है और कौन सी नहीं करनी। और ये उसने कानून और आइन के मुताबिक काम किया। फिर वो साइफर जो डी क्लासिफाई का मकाम है और जो सहूलतकारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनको मिली है और आगे जारी है, मैं समझता हूं कि ये काबिल अफसोस है, ये नहीं होना चाहिए। हमारे लिए इंसाफ और कानून का दोहरा मेयार नहीं होना चाहिए, सबके लिए एक तरह का हो। आज हमारे तमाम मुकदमात वो रिजर्व चले जाते हैं और उस पर फैसले नहीं आते, और इमरान खान को निशान इबरत बनाया जा रहा है। पाकिस्तान के 100 से जायद मकामात पे हमने जलसे करने की इजाजत मांगी, अदालत के हुक्म से, अदालत आलिया लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म से एक जगह पे कल हमें इजाजत मिली। और जिस तरह हमें वो रास्ते में खड़े होकर पुलिस ने जो जराइम किए, जो हमारे वर्कर्स को उठा लिया, जो उनको जेलों में बंद कर दिया, और उसके साथ साथ आपने देखा उनको सजा हुई, और सजा के दौरान उन्होंने ये कहा कि मैंने इलाज करवाना है और मुझे इतने हफ्ते की छुट्टी चाहिए, तो उन्हें छुट्टी मिली, अदालत ने दी, लेकिन बाहर जाकर वो वापस पाकिस्तान आने से मुकर गए और पूरी दुनिया की उन्होंने सैरें की। अदालत ने उन्हें इख्तियारी को पनाह देता है तो उसके ऊपर जो सेक्शन 216 पीपीसी है उसके तहत एफआईआर दर्ज होती है। लेकिन क्या शहबाज शरीफ के ऊपर एफआईआर दर्ज हुई या क्या होगी? तो नोटिफिकेशन उन्होंने खुद किया है, उसके ऊपर बड़ा वाज़ह लिखा हुआ है कि वो शख्स खुद आएगा कोर्ट में बायोमेट्रिक के लिए, तब उसकी पटिशन जो है दायर हो सकेगी। लेकिन हर चीज की, हर कानून की धज्जियां उड़ाई गई, जो रूल इन्होंने खुद बनाए उसको फॉलो नहीं किया गया, और अटॉर्नी के जरिए वो दरखास्त दायर ही नहीं हुई, बल्कि बायोमेट्रिक के लिए जो अमला मौजूद था उसे बाकायदा तौर पर एयरपोर्ट के ऊपर भेजा गया और वहां जाकर उनकी बायोमेट्रिक हो रही है। और बायोमेट्रिक के बाद फिर प्रोटोकॉल जो है, पूरा दिन हमने मीडिया के ऊपर सिर्फ जहाज की तस्वीरें देखी
اور ساتھ ساتھ جو ریاستی پروٹوکول جیسے کہ CCPO صاحب وہاں پر سلوٹ مار رہے ہیں اور جلسے کے اندر جا کر جناب شاہی ان کے کھانے اور پروٹوکول دیا جا رہا ہے، میں یہ سوچ رہا ہوں کہ سٹیٹس ان کا کیسے چینج ہو گیا. سٹیٹس ابھی بھی وہ مجرم ہیں، مجرم سے ان کا سٹیٹس چینج نہیں ہوا، ان کی سزا سسپینڈ نہیں ہوئی، تو کیسے جو ہے ان کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے. اور یہ بھی دیکھا کہ آج پھر وہ مری گئے ہیں تو مری بھی اسی طرح سے پروٹوکول جو ہے وہ گاڑیاں ان کے ساتھ تھیں. اور ایک طرف عمران خان صاحب کی درخواست ہم ایز ایکس پی ایم اس وقت ان کے اوپر یہ کوئی بھی جو کیس تھا وہ ثابت نہیں ہوا تھا، سمپل ان کے اوپر FIRs تھیں جو کہ انڈر ٹرائل سارا معاملہ چل رہا تھا اور انہیں سیکیورٹی فراہم نہیں کی گئی. اور ابھی تک وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پچھلے دنوں میٹر لگا ہوا تھا سیکیورٹی کے حوالے سے. تو یہ ہے دورہ انصاف کہ جہاز سے انہوں نے بے نظیر جو بھٹو محترمہ شہید ہیں ان کی تصویریں پھینکی تھیں، لیکن ہم نے دیکھ لیا کہ یہ کس طرح کا ان کا گندا مائنڈ ہے اور وہ انہوں نے اپنی تقریر کے اندر ڈسکلوز کیا. پوری تقریر کے اندر ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ ان کے پاس کیا روڈ میپ ہے. چلیں یہ تو ساری چیزیں آپ نے دیکھی، لیکن یہ جو دورہ معیار ہے انصاف کا، آخر میں یہ میں کہوں گا کہ عمران خان صاحب کی 3 درخواستیں جو بڑی اہم ہیں، جن میں ضمانت کا معاملہ ہو، ٹرائل کو روکنے کے حوالے سے معاملہ ہو یا کوائشمنٹ کے حوالے سے درخواست ہو، تو وہ فیصلہ محفوظ ہے. اور دوسری طرف ٹرائل اسی طرح سے اجلت سے چلایا جا رہا ہے جیسے توشہ خانہ ٹرائل چلایا گیا تھا. تو اس فیصلے کو، یہ جو فیصلے محفوظ کیے گئے ہیں کیوں نہیں سنائے جا رہے؟ اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پراسیکیوشن جو ہے وہ آ کر بیان دے رہی ہے کہ ہمیں گرفتاری مطلوب نہیں ہے. اب کل کے لیے ڈیٹ فکس ہے، ہم عدالت سے یہی امید رکھتے ہیں کہ جیسا دوسرے لوگوں کے لیے قانون ہے، نوٹس بھیجے جاتے ہیں، ایسا پروسیس کیا جائے اور روٹین میں جیسے عمران خان صاحب کی درخواستیں سنی جاتی ہیں اور فیصلے محفوظ کیے جاتے ہیں اور جو ہے قانونی پہلو جو ہیں وہ قانون کو دیکھا نہیں جاتا، تو قانون کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ دیا جائے. اور کسی طرح سے ان کی کو جو ہے وہ ضمانت جو ہے وہ نہیں کنفرم ہو سکتی، انہیں ہر صورت جیل جانا پڑے گا کیونکہ اس وقت سٹیٹس جو ان کا ہے وہ کنوکٹڈ ہیں اور یہاں سے صرف اور صرف بیل لے کر چھٹی لے کر 4 دنوں کے لیے باہر گئے تھے اور انہوں نے آ کر عدالت میں سرنڈر کرنا ہے اور سیدھا جیل جانا ہے. تھینک یو. آپ میکن صاحب بہت سمجھدار قسم کے آپ ماشاءاللہ صافی ہیں. آج آپ کو پتا ہے کہ پٹیشن لگی ہوئی تھی سپریم کورٹ میں، PTI ون آف دی پٹیشنر ہے. آج ہمارے ہی کیس میں آرڈر ہوا ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی پٹیشن تھی، باد رحمان لودھی صاحب کی پٹیشن تھی اور PTI کی پٹیشن تھی اور اس کے اوپر بڑا ڈیٹیل آرڈر ہوا ہے. اور ہم نے الیکشن کمیشن کو بلا لیا گیا ہے اور ہم نے تو کہا ہے 90 ڈیز میں الیکشن کرائیں اور کورٹ نے کہا ہے اب چونکہ ٹائم زیادہ ہو گیا ہے اب 90 ڈیز میں تو نہیں ہو سکتا بٹ منیمم پاسبل ٹائم میں ہم الیکشن کرائیں گے. اور بڑا ڈیٹیل آرڈر پاس کیا ہے، آپ اس کو پڑھیں. ہم تو پہلے دن سے یہ مطالبہ کرتے ہیں، آج بھی ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ جو غیر آئینی حکومتیں بیٹھی ہوئی ہیں ان کے خلاف بھی جائیں، ہم کانٹیمپٹ آف کورٹ بھی کریں الیکشن کمیشن کے خلاف، ہم کانٹیمپٹ آف کورٹ پٹیشن بھی ڈالیں ان کے خلاف جو اس وقت غیر آئینی طور پر پنجاب اور KP میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو لہٰذا ہم بالکل مطالبہ کرتے ہیں، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں فیلڈ تو دے دو، لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے، ہم لیول خود کر لیں گے، ہمیں سانس لینے کا حق تو دو ہمیں. وہ تو یہ جو ادارے بیٹھے ہوئے ہیں ان کا کیا کام نہیں ہے کہ عوام کو فیصلہ کرنے دیں؟ آج بھی تمام گیلپ سروے سے لے کر کوئی سروے آپ اٹھا لیں، کوئی ہمارا جو مخالف ہے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ اونلی پولیٹیکل پارٹی یا عمران خان ہے جو سب سے زیادہ پاپولر ہے. یہ تو سب مانتے ہیں. تو کیا مقبولیت کو قبولیت کی شرط کس آئین کے تحت، کس قانون کے تحت؟ عوام نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ ان فاشسٹ حکومتوں کے ان کارندوں کو جنہوں نے 16 مہینوں میں اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، عوام نے ان کو نہیں آنے دینا. آج بھی ہم کہتے ہیں، مطالبہ کرتے ہیں کہ الیکشن کرائیں، فری اینڈ فیئر الیکشن کرائیں. یہ ریاست متحمل نہیں ہو سکتی کسی بھی قسم کے ایڈونچر کی یا مس ایڈونچر کی. آپ 71 سے سبق سیکھیں. آج آپ معاشی کی تباہی میں پہنچ چکے ہیں. آج آپ سیاسی عدم استحکام اور سیاسی عدم برداشت اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ آگے اگر آپ نے خدا نخواستہ غلط قسم کے لوگوں کو زبردستی زور اور جبر کے ذریعے مسلط کیا تو وہ 6 سے 8 مہینے اگلی حکومتیں چلیں.